آج بلغاریا میں جو ہے صوفیا ان سے آپ کا ایک قرار ہوا ہے یونیورسٹی کے اوپر آئی ٹی سیکٹر میں، کیسا ہے، کیا کیا چیزیں ہیں اس کے اندر، نئی کیا چیزیں ہیں، تو آپ کیا لینا چاہتے ہیں ہندوستان اور رشیا کے بیچ میں، کیا کیا چیزیں ہیں، نئی چیز آپ؟ سر اب ایچ ایم آر انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی میں بچے بہت سارے پروجیکٹس پہ کام کریں گے تھرڈ ایئر تک، اور تھرڈ ایئر تک پروجیکٹس پہ کام کرنے کے بعد بچوں کو موقع ملے گا، صرف بلغاریا نہیں ہے اس میں، البرگ یونیورسٹی سے بھی پہلے ایگریمنٹ ہو چکا ہے، تو یوروپ میں ہم بہت سارے بچوں کو 45 ڈیز ٹریننگ کے لیے بھیجیں گے، یہاں انہوں نے کام کیا پروجیکٹس پہ، اس کے اوپر ان کو ایک موقع مل رہا ہے یوروپ میں جانے کا، یہ سب کچھ کر کے ایک اچھے اور بہتر انجینئر بننے کی ان کو اب موقع مل رہا ہے۔ سر ویسے دیکھا جائے رسیا اور اس سے اٹیچمنٹ جو کمپنیاں بلغاریا جو بھی ہیں، جس کمپنیاں جن میں ٹیکنالوجی بڑی ہائی لیول کی ہائی ٹیکنالوجی ہوتی ہیں، اور جو آج کے ٹائم میں جو ایسی ٹیکنالوجی بہت پیچھے چھوٹ گئی ہے ہندوستان میں، نئی نئی ٹیکنالوجی، جاپان بہت اچھی آگے بہت چکا ہے سیکٹر میں، لیکن جو ابھی اور ان میں تو بڑا فرق پڑ جائے گا جو ٹیکنالوجی اور نئی آج ان کے ساتھ دیکھو تو بڑا ہارڈ۔ نہیں نہیں نہیں، اگر آپ دیکھیں گے تو کمیونیکیشن میں سب سے بہتر ٹیکنالوجی اسکینڈیویلین کنٹریز میں ہی ہوتی ہے، یوروپ میں ہوتی ہے، یوروپ میں تو ہوتی ہے، تو ہمارے بچے کب وہ ٹیکنالوجی ڈیولپ کریں گے؟ ہم انڈیا کے لیے، انڈیا کو جو صحیح چاہیے صحیح کاسٹ میں ٹیکنالوجی کیوں نہیں ڈیولپ کر رہے؟ وہ ٹیکنالوجی ڈیولپ کرنے کے لیے لوگوں کو، بچوں کو تیار کریں گے، اور اس سے بہت فائدہ ہونے والا ہے۔ آج جو موبائل آپ کے پاس آتا ہے اس میں 600% پروفٹ یہ کمپنی چارج کرتی ہے، بہتر ہے کہ ہم اپنے لیے اپنا خود کا موبائل بنائیں، ہمارے لیے اپنے اپنے اپلیکیشنز بنائیں۔ بہت سی چیزیں ایسی انڈیا میں ہیں جو ہم کر سکتے ہیں، صرف ٹھیک سے ایجوکیشن نہیں دے پا رہے ہم، ایکچولی نا انجینئرنگ کلرکس بناتے ہیں، ڈیزائن انجینئر نہیں بناتے، تو اب یہاں ڈیزائن انجینئر بنے گا۔ ایچ ایم آر میں نے آپ کو بتایا یوروپ کی جو اٹیچمنٹ ہو گئی ساؤتھ ایسٹ کی جو کنٹریاں ہیں، یہاں پہ ٹیکنالوجی اور انڈین ٹیکنالوجی اور ادر جاپان ہے، چائنا ہے، ان کی ٹیکنالوجی بڑا ڈفرینس ہے اس میں، جی ہے، بہت ہیوی ٹیکنالوجی ان کی ہوتی ہے، کیونکہ ہم سافٹ ویئر بڑے ان کی ٹیکنالوجی ہوتی ہے، باقیوں کا ایک مومنٹم ہوتا ہے بڑا ہیوی ہوتا ہے ان کا، ویٹنگ زیادہ ہوتی ہے اس میں، اور جہاں پر دیکھو تو بہت لائٹ چلا جاتا ہے، کیسے ہے مطلب کیسے بیئر کرے گا پہلے چلے گی وہیں پہلے دوبارہ سے آپ یہی نہیں نہیں ٹیکنالوجی تو آپ ہم سب وہیں بھی یوز کر رہے ہیں آج بھی، اگر آپ دیکھیں گے ٹیلی کمیونیکیشن میں آلموسٹ سب فیلڈس ہیں ٹیکنالوجی تو ہم ان کی یوز کر رہے ہیں، اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی خود کی ٹیکنالوجی بنائیں گے اور اس کے لیے طریقے سے انجینئر بنائیں گے، تو ایچ ایم آر میں بچوں کو بہت بڑھیا موقع مل رہا ہے، ایک تو ڈسپلن ہے وہاں، اب بچے بہت اچھے پڑھ رہے ہیں، 98% کلاس میں اٹینڈنس رہتی ہے، اس کے بعد پروسیس کر رہے بچے، ٹریننگ ہو رہی ہے ان کی کریکولم سے اوپری، اور اس کے بعد یہ بچے بہت بڑھیا طریقے سے یوروپ میں فیلوشپ کریں گے، ایکسپیرئنس لیں گے، اور بعد میں انڈیا کے سب سے بہتر انجینئر بن جائیں گے۔ صوفیا یونیورسٹی کیسا قرار ہوا ہے آپ کا، کیا کیا چیزیں وہاں سے لائیں گے اور یہاں سے کیا کریں گے؟ صوفیا یونیورسٹی ایک یونیورسٹی نہیں ہے، البرگ یونیورسٹی ڈنمارک سے بھی آلریڈی قرار ہو چکا ہے، اور اس میں ہم 100 بچوں کو ایچ ایم آر کے موقع دیں گے باہر جا کے ٹیکنالوجی سیکھنے کا، دیکھیے دوسرا ٹیچرس کو پی ایچ ڈی کے لیے بھیج رہے ہیں، اور ٹیچرس کا پی ایچ ڈی وہاں ہو جائے گا، یہ سب چیزیں ہوں گی۔